अस्सलाम वालेकुम नाजरीन लाइव फोन इन प्रोग्राम डॉक्टर ऑनलाइन मज तुहद वथ वन पुरखलूस तो पुरजोश इस्तकबाल तो आज रोज बतसी तुहस मेजबान लुबना महराज नाजरीन उम्मीद यह तुह सारी ऐसू बखैर आफियत तो दुआ करान अल्लाह ताला थविन सारनी हमेश बसहत सलामत आमीन या रब्बुल आलमीन। नाजरीन चूंकि सेहत की सेहत प्रोग्रामस मज हर वीज सेहत रिंग मुख्तलिफ मौजूआतन पे कत बात करान तो पन्निस खास मेहमान सज राय जानान अजकिस सेहत किस प्रोग्रामस मज करो पन्निस मेहमानस निश यह जानच कोशिश लिवर यानी कृहनमाज कम तकलीफ यम जन अत एसोसिएटेड आसान तो यम तकलीफ कितन ट्रीट करने अगर सर्जरी हज कत करो सारनी कथन कड़ो फुड पन्निस खास एक्सपर्टस सैनिस गेस्ट एक्सपर्ट मोहतरमा डॉक्टर सदफ अली साहिबा यम जन प्रोफेसर एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ सर्जिकल गैस्ट्रोएंट्रोलॉजी शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस सौरा श्रीनगर मज नाजरीन बिफोर कदबातन सिलसिल करो शुरू तहपोज यह फोन इन प्रोग्राम्स दौरान लगातार तुहदिन फोन कॉलन हंद इंतजार रोजान वन गो ये यही गुजारिश ये तुम प्रोग्रामस मज शिरकत करियो प्रोग्रामस मज कॉल करियो पन्नी टीवी सेट वॉल्यूम थी कम सवाल प्रसो मुख्तसर अल्फाजन मज किसी मौजूद पर बोलिए नाजरीन इस्तकबाल करो मोहतरमा डॉक्टर सदफ अली साहिबा। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम सलाम। खैर मकदम प्रोग्राम। थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक उठाने के लिए। तो हंते सठा शुक्रिया ये और तशरीफ आने बापत दावत कबूल करने बापत। डॉक्टर साहिबा शुरुआत करो ये कथन जन कृहनमाज लिवरच कत करान जिगरच कत करान कम तकलीफ यम जन अत एसोसिएटेड रोजान तो यम तकलीफ कत आम लिवरुक तकलीफ यह ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ डिजीज अकिस एंडस पे डिजीज बड़ सिंपल अत लिवरुक सिस्ट वनान तो बेकिस एंडस मज बड़ सीरियस काइंड ऑफ डिजीज इन्वॉल्व गसान लिवरस मज तक वन क्रॉनिक लिवर डिजीज या लिवर फेलियर सिरोसिस तो बे लिवरुक कैंसर अत मज बे डिजीज क्रॉनिक लिवर डिजीज ब्रोट स्टेजेस जिम हेकोस करेक्ट करित या ट्रीट करित एट राइट टाइम तथ मज हेपेटाइटिस इन्फेक्शन बी एंड सी लिवर डिजीज़ तथ मज लिवर सिस्ट ट्यूमरस फॉर्म एल्वुलर हाइड्रेटेड ऑफ लिवर बे बड़ आम प्रॉब्लम ये साइन स्पेक्ट्रम ऑफ पेशेंटस मज वुचन अगर वनो लिवर कैंसर या वनो क्रॉनिक लिवर डिजीज सिरोसिस यह बड़ कॉमन यूनिवर्सली अगर सैनिस इलाको प्रॉब्लम निमो which has come down eventually in the world but it still persists in this part of the world in some areas of China, Kashmir मज बे टर्की मज तम हाइड्रेटेड बड़ आम ये बे ओरिएंटल कोलिन हेपेटाइटिस तम स्टोन्स लिवरस मज बनान बे लिवर वार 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 तम खराब करान बड़ डिफिकल्ट टू मैनेज बे डिजीज अवॉइडेबल यम हेकोस वक्तस पे ट्रीट करित गई प्रोग्रेस क्या लिवर गई खराब क्या। डॉक्टर साहब ये वजूहत रोजान से लिवर तकलीफ आज वुचान से आम कम मेनली कम वजूहत रोजान अगर तुलो डिजीज अक पत तो यह वनान लिवर खराब गसान जत मज पे क्रॉनिक लिवर डिजीज क्रीप गसान सह क्या लाइफ स्टाइल हैबिट हेपेटाइटिस बी सी इन्फेक्शन जत क्रॉनिक लिवर डिजीज गसान तम अलाव अल्कोहल कंजम्पशन बड़ इम्पॉर्टेंट कॉज अत मज लिवर खराब गसान बियॉन्ड अ पर्टिकुलर डोज बियॉन्ड अ पर्टिकुलर लिमिट रेगुलर इनटेक अगर आसी तथ सकान गसित बे लाइफ स्टाइल मज ब्या इम्पॉर्टेंट कॉज कि अगर निमान फैटी फूड या प्रेजेंट एरा यम स्टाइल चीज पिज्जा जंक फूड्स अत मज पे लिवरस मज फैट जमा गसित बोजान बड़ कॉमनली अमिस फैटी लिवर हुमिस फैटी लिवर ग्रेड ए ग्रेड दिस इज फाउंड टू कम टू टेक ओवर द कॉजेज विच वर क्यूरेबल टू सम एक्सटेंट एक हेपेटाइटिस बी तथ वनकस अवेयरनेस तो वैक्सीनेशन तसान या बी एस सी खतर एंटी वायरल ड्रग्स तम बड़ अवेलेबल द अवेलेबिलिटी हैज प्रोग्रेस्ड ओवर इयर्स पे क्या हद तान सो इट हैज कम इनटू कंट्रोल बट ये लाइफ स्टाइल बड़ डिफिकल्ट टू कंट्रोल फैटी लिवर बड़ आम यह प्रोग्रेस गसान विद ग्रेड ऑफ फैटी लिवर नैश पे अत मज हेपेटाइटिस गसित अल्टीमेटली बे गसान पे लिवर खराब जत वन क्रॉनिक लिवर डिजीज सिरोसिस क्रीपिंग द बैलेंस इज गेटिंग चेंज्ड इन्फेक्शन हेवान वन कंट्रोल गसित मगर दिस पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम इज creeping up ये वजह इफ यू टेक हेपेटाइटिस क्रॉनिक लिवर डिजीज इथे कन अगर वनो मुख्तलिफ डिजीजन मुख्तलिफ कॉजेज या वजूहत
یم ہائیڈریٹڈ سسٹ لیور چھ بڑ مطلب بٹ یہ اک ایزی تھنگ ٹو بی کنٹرولڈ یا پریونٹڈ مگر ہیکان چھ کانٛہہ تہِ ایکوائر کٔرِتھ یہِ چھِ آسان اکھ پیراسائٹ انفیکشن ٹھیک چھا بیٚیہِ چھِ ہیومن بیٖنگ چھِ ایکسیڈنٹل ہوسٹ بنان تِم چھِ آسان ہینڈل کران شیپ گوٹس وغیرہ تِم چھِ یِم مین ٹرانسمِٹر چھِ آسان تِمٕے پتہٕ چھِ اگر کُنہِ وِزِ اگر أسۍ کنٹیمنیٹڈ فوڈ چھِ کھٮ۪وان تتھ منٛز یِہُنٛد ایگز وغیرہ چھِ آسان تِم چھِ واتان سٲنِس سسٹمس منٛز جی آئی ٹریکٹ کہِ تھروٗ بیٚیہِ چھِ فٔسٹ ٹرپ چھِ گژھان یِمن لِورس منٛز یِم ہایڈریٹڈ چھِ ہٮ۪کان پتہٕ لِور علاوٕ واریاہ ڈفرنٹ آرگنز تہِ انوالو کٔرِتھ سپلین چھِ ہٮ۪کان انوالو گٔژھِتھ پینکریاز برین اٹ کین اکر اینی ویئر لنگز مگر لِور چھِ اتھ آسان فٔسٹ سایٹ ونس اٹ مووز آوُٹ فرام the intestinal system or the GI system چھِ ٹریپ گژھان پتہٕ لِورس منٛز اتہِ چھِ یہِ پنپان اٹ بیکمز بِگ اینڈ پتہٕ اگر ییٚلہِ أکِس جایہِ روٗد یہِ بڑان چھِ ؤرین وادن پٮ۪ٹھ چھِ پتہٕ 5 سینٹیمیٹر 10 سینٹیمیٹر پتہٕ چھِ سُہ ایکسپینشن کایِنڈ آف سسٹک لیجنہٕ سۭتۍ پین گژھان لیور کیپسول چھِ سٹریچ گژھان ادٕ چھِ پیشنٹ ادروایز the disease is quite many a time silent پتہٕ چھِ ڈاکٹرن اٹینشن پیشنٹ سیک کران الٹرا ساؤنڈ وغیرہ چھِ کرناوان تتھ پٮ۪ٹھ چھِ ننان فلان پیشنٹ چھِ ہایڈریٹڈ the treatment is simple but the prevention could have been better اگر أسۍ ہٮ۪کو سوٗنچِتھ کہِ اگر أسۍ ریگولر عام دوا دِمو پننٮ۪ن بچن یا ایڈلٹن تہِ یہِ ہٮ۪کہِ اٹ کین بی نِپڈ ایٹ دا ویری بگننگ ایٹ دا ویری بگننگ بالکل پروگرامس میں جڑے فرسٹ کالر ؤنِو بوزو یِہُنٛد سوال کیٛاہ چھُ ہیلو ہیلو وعلیکم السلام پنُن ناو ؤنِو حظ تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ حظ چھِو کال کران استقبال حظ تُہُنٛد کیٛاہ چھُ یژھان زانُن ڈاکٹر صٲبس نِش مےٚ حظ چھُ مطلب زامتُر لڑکہٕ تٔمِس اوس لیوکیمیا پتہٕ گوٚو تٔمِس ہیپٹائٹس سی جی محترم تُہٕنٛز کتھ چھنہٕ اَسہِ تام صاف واتان بیٚیہِ اکہِ پھِرِ ؤنۍتو پنُن سوال لیورس حظ گوٚو ہیپٹائٹس سی گوٚو پتہٕ اچھا جی لیوکیمیا گوٚو کیور تِمن کیٛاہ ڈِزیٖز سٹیٹس چھِ لیوکیمیاہُک تہٕ ہیلو ہاں جی جی فرمٲیِو تُہۍ کیٛاہ چھِو مطلب وٹ ڈو یوٗ وانٹ ٹو نو تُہۍ کیٛاہ چھِو ونان تُہۍ کیٛاہ چھِ زانکٲری کیٛاہ چھِو تُہۍ سونچان اَسہِ گژھِ آسُن ہیپاٹایٹس تٔمِس چھِ ونان ییٚتیُک یُس دوا تٔمِس أسۍ دِوان ٲسۍ سُہ تھوٚو سا ویر بی بیٛاکھ تِم چھِ ونان اتھ حظ چھُ نیبرٕ پٮ۪ٹھ انُن دوا یوٗ ایس اے پٮ۪ٹھ نہ نیبر پٮ۪ٹھ چھِ کینٛہہ میڈِسن ما آسان ایکسپینسو دوا کتہِ پٮ۪ٹھ چھُ انُن سُہ چھُنہٕ مگر دوا چھِ اتھ ہیپاٹایٹس سی یس چھِ واریاہ اصل علاج ییٚتہِ چھُنہ دوا مطلب کانٛہہ یہِ ہسا یہِ یُس اَمہِ سۭتۍ ٹھیٖک گژھِ ہیپاٹایٹس سی کیٛازِ نہٕ تُہۍ کٔرِو سووُر چھِ آز بٔڑ بار ڈپارٹمنٹ آف میڈیکل گیسٹرٛوانٹرالجی اَسہِ نِش چھِ تِم واریاہ کامپِٹنٹ ڈاکٹر میون سپیشلٹی چھِ سٔرجِکل ڈِزیٖز مگر وایرل یِم ڈِزیٖز چھِ تِم چھِ بی اینڈ سی دۄنوٕنۍ چھِ آسان تھوڑا چھِ ویریشن آسان الٹِمیٹلی چھِ آسان یِمن اینٹی وایرل ڈرگس یتھ چھِ ونان ڈی اے ٹریٹمنٹ تِم چھِ ایٖزیلی ایویلیبل اینڈ کاسٹ چھِ تھوڑا بہت کاسٹ چھِ آسان کیازکہِ یتھ چھِ آسان یہِ چھُنہٕ سُہ ٹریٹمنٹ یہِ تۄہہِ ہفتس 10 دۄہن چھُ نیُن تُہۍ چھُ ٹریٹمنٹ نیُن کم سے کم 6 ہفتن پٮ۪ٹھ لیوکیمیا ٲسِتھ تہِ یہِ ہیٚکہِ ٹریٖٹ گٔژھِتھ تھوڑا چھِ یِمن امیوٗن سسٹم کمزور پہن مگر اگر تُہۍ کٔرِو ٹریٹمنٹ یِمن وقتس پٮ۪ٹھ کیازکہِ یِمن ہیٚکہِ یہِ ڈِزیٖز چھِ یِم ونان چھِ یِمن اگر بلڈ ڈِزآرڈر اوس ہی مسٹ بی انڈر فریکوینٹ ٹریٹمنٹ پروٹوکالز یِمن آسہِ کینٛہہ کیٖموتھراپیٹک ایجنٹس میلان کینٛہہ نیٖڈل پرکس آسہِ گژھان سم ٹایمز ہی مسٹ بی رِکوایرِنگ سم بلڈ ٹرانسفیوجن اور سم بلڈ پروڈکٹ ٹرانسفیوجن تہٕ سم ہاو یِم ڈِزیٖز چھِ بی تہٕ سی چھِ یِمن چھِ بڑٕ امپارٹنٹ موڈ آف ٹرانسمِشن چھِ دِس تہٕ یِمن یہِ مین زانکٲری وٹ ہی وانٹِڈ از یِمن اوس اَسہِ یہِ پرژھُن کہِ ڈِزیٖز کیٛاہ چھِ تہٕ کیُتھ چھِ پروگریشن کیٛاہ چھِ ہی از کنسرنڈ اباؤٹ دا کاسٹ آف دا ٹریٹمنٹ اینڈ دی اویلیبلٹی آف دی ڈرگس بالکل اویلیبل ہے سری نگر کے مارکیٹس میں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کے اس میں میڈیکل جی کے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ یہ رابطہ کر لے اور وہاں پر ان کو انشاءاللہ ٹریٹمنٹ ملے گی تھوڑا سا ایکسپینسو اس لیے لگتا ہے کیونکہ ان کو 6 ہفتے سے لے کر 3 مہینے تک ٹریٹمنٹ لینی پڑتی ہے اور کافی ساری پیشنٹ 90% کیور ہو جاتے ہیں ڈرگ سے جی بالکل ڈاکٹر صاحب تۄہہِ نِش کَرو یہِ زاننٕچ کوٗشِش زِ لِور ڈِزیٖز اَتھ تکلیٖفَس منٛز اِنِشلی کم علامات چھِ روزان تو لِور ڈِزیٖزَس منٛز پٲٹھۍ کامنلی اگر أسۍ وَنو پیشنٹ پرٛزنٹ چھِ کران تِمن چھِ ہٮ۪کان جانڈِس گٔژھِتھ جانڈِس چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ جی جانڈِس چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ یِم چھِ پرٛزنٹ کران وِتھ ویک سِمپٹمز پین ایبڈومن
मुझे हेकान लाइक अगर इन्फेक्टिव कॉम्प्लिकेशन गसन यात कंडीशनस मस अगर इमन मानी तो सिस्ट तथ गई इन्फेक्शन या मैं वो लिवरस मस स्टोन हेकान बनित तथ अगर स्टोन सेकेंडरी इन्फेक्शन को इमन हेकि फीवर पेन एब्डोमेन तो वारिया सिम्टम्स इट डिपेंड्स ऑन व्हाट डिजीज इट इज लाइक अगर कैंसर पेशेंट तमस गई वेट लॉस अलाव हेकान इमन लॉस ऑफ एपिटाइट गई ओके अगर क्रॉनिक लिवर डिजीज इनिशियल स्टेजस मज तिमन थकावट हिश तिम हेकान मतलब दे कैन नॉट कोप अप विथ नॉर्मल डे टू डे रूटीन ऑफ लाइफ पे डॉक्टर साहब करनावान लिवर टेस्ट वगैरह तथ पे बाकी नानान क्या प्रॉब्लम व्हाट एग्जैक्टली इट इज बेसिक इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट गसान लिवर फंक्शन टेस्ट करनावान उसके अलावा एक अल्ट्रासाउंड करते हैं तो यही कुछ कॉजेज कोई सिम्टम्स है जिससे क्लिंच हो जाता है कि एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है फिर आगे और सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टिगेशंस होते हैं जिसके जरिए हम फिर परमानेंट डायग्नोसिस पे पहुंचते हैं। जी बिल्कुल। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़ चुके हैं। हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पनु नाव वेनु हस्त कट पर जो कॉल करा। हेलो अस्सलाम वालेकुम लुबना जी। वालेकुम अस्सलाम। पनु नाव वेनु हस्त कट पर जो कॉल करा। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम थोड़ा वन तो थर्ड पम तो आवाज छन इस्तम साफ वातान। हेलो लुबना जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फरमाइए हस पनु नाव वन तो कट पर जो कॉल करा। हेलो अस्सलाम वालेकुम लुबना जी। वालेकुम अस्सलाम मोहतरम तो काच इस्तम वातान थोड़ा वन तो थर्ड पम अरदास में गाल ब्लेडर कोड़मत वही मा में बे चेकअप करुन मे मा फैटी लिवर गसन खन क्या चीज वही ये दौरान अम सह मुश्किल ज्यादा म्यादस पे खसन फोक हाक बनन मे खन हाक बनन मे खन अत मुतलिक क्या बाकी फैटी लिवर मा अत मा चेकअप गाल ब्लेड 2018 में कोड़मत रेफरेंस हस्पताल चुन हल्को गजा मा चुन ज्यादा तुम बनन गजा खन म्यादस खस फोक बत पे हाफ चुन अत मुतलिक वन तो कत एहतियात कत चीज यह मोन सवाल गॉल ब्लैडर कड़ने अलाव मा क्या प्रॉब्लम डायबिटीज या बे क्या मोहतरम डॉक्टर साहब जानू बे तकलीफ में वरें। हेलो जी डॉक्टर हाँ, तो इनकी जो प्रॉब्लम इन्होंने बताई इनको थोड़ी इंडाइजेशन रहती है स्पेशली अगर ये पर्टिकुलर फूड से एलर्जिक है जैसे उन्होंने कहा कि पोस्ट गॉल ब्लैडर सर्जरी ये हाक नहीं खा पाते हैं अदरवाइज हाक या जितने भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होते हैं वो लिवर के लिए काफी हेल्दी फूड में माने जाते हैं। इवन सिट्रस फ्रूट जो होते हैं लिवर का फैट कम करने में बहुत कारगर होते हैं। आप टैमरिन ले लीजिए लेमन वाटर ले लीजिए लेकिन ये एक हर एक का लिवर इज डिफरेंट ऑर्गन और स्टमक एक अलग ऑर्गन है तो जो स्टमक के रिलेशन में जो प्रॉब्लम्स है उसको हम लिवर के साथ नहीं जोड़ सकते। जैसे इनको कोई फूड एलर्जी है पर्टिकुलर फूड तो वो अवॉइड कर ले। अब इनका कंसर्न है कि इनको फैटी लिवर तो नहीं है चूंकि इन्होंने गॉल ब्लैडर निकाला है। गॉल ब्लैडर एक बहुत कॉमन और छोटा सा ऑपरेशन है उसके निकालने से कोई इतना ज्यादा फर्क डाइजेशन पे नहीं होता है। किसी किसी पेशेंट को अगर परसिस्टेंट सिम्टम्स होंगे तो ये अपना वर्कअप करवा सकते हैं एज सिंपल एज ये एक स्टार्ट कर सकते हैं विद एन अल्ट्रासाउंड। और इनको जो शक है अगर फैटी लिवर है तो देखिए फैटी लिवर अगर है तो इनका ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल अगेन डोमिनेंटली वेजिटेरियन डाइट पर जाएगा क्योंकि फूड कंटेनिंग फैट्स इनको अवॉइड करने पड़ेंगे कॉलिसिस्टेक्टमी की वजह से नहीं। लेकिन अगर ये एंटिसिपेट कर रहे हैं इनकी लाइफस्टाइल ऐसी है या खाते पीते तरीके से कि इनको वेज सूट नहीं करता और ये ज्यादा शायद ये बताना चाहते थे कि मैं क्या खाऊं क्या नहीं खाऊं तो अगर इनको इंट्रिंसिकली लगता है कि मुझे सिर्फ नॉन वेज डाइट ज्यादा सूट करती है तो इनको कुछ हल्के वेजिटेबल्स नॉन वेज के साथ इंक्लूड करने चाहिए और ये नॉन वेजिटेरियन जो डाइट है इनकी लीन होनी चाहिए फैटी नहीं होनी चाहिए। दूसरा ये जो आजकल लिवर फैट देखने का सिलसिला है बड़ा इजी है। आप एक अल्ट्रासाउंड करवा लीजिए किसी भी सेंटर से या किसी मेडिकल गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट को अप्रोच करें सर्जिकल गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट को अप्रोच करें और अपने सिम्टम्स डिस्कस करके फर्दर ट्रीटमेंट करवाएं। बिल्कुल। नेक्स्ट कॉलर जुड़े हैं फोन लाइन पर। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पन्ना विनु हमसे कट पर जो कॉल करा हलसदा नरगिस जी नरगिस साहिबा कट पर कॉल करा। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी तुम सब से इस्ताम वाता फरमाइए पनु सवाल। मैं हसना नरगिस नजीर जी जी आप बताएं फरमाइए सवाल बताएं। अच्छा वेरनाथ पठान जी फरमाइए क्या चीज जानो डॉक्टर साहब बस निश अच्छा तो डॉक्टर साहब वनो ये ऐसे फादर ना तम करना है लिवर ये टेस्ट जी
فرمائیو نرگس ہاؤن تتہِ یہِ حظ زایِم گژھان خٲری زیادٕ ہاوان تٔمِس چھَنہٕ بۄچھے لگان اینزایمٕز اینزائم چھ ہاوان ریزڈ زیادہ ہاوان اہن حظ بیٚیہِ چھنہٕ بۄچھِ لگان کِہیٖنۍ اتھ کوتاہ کال اہن گوٚو حظ بۄچھِ چھَس نہٕ کِہیٖنۍ لگان وۄنۍ چھُ سُہ تھوڑا یِتھ کٲٹھۍ کھٮ۪وان تہٕ مگر تیوٗتاہ چھُنہٕ کھٮ۪وان کِہیٖنۍ اچھا یِمن چھا کینٛہہ مزیٖد ٹیسٹ گوٚمُت اینڈوسکوپی گوٚمُت یا بیٚیہِ کینٛہہ گوٚمُت ایم الٹراساوُنڈ آر آی حظ چھُ کوٚرمُت ایم آر آی اچھا تتھ پٲٹھۍ چھِ نارمل ہاوان ایم آر آی ایم آر آی ہوو نارمل اچھا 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 ٹھیٖک چھُ جی جی ڈاکٹر صاحبہ تہٕ یِمن پیٚیہِ بیٚیہِ تُہۍ کٔرِو اکھ چیٖز تُہۍ کٔرِو فادر نِیِو تُہۍ مزیٖد اگر تُہۍ بیسِک فِزِشن نِش چھِ گژھان تمہِ مزیٖد کرنٲیِو تُہۍ میڈِکل گیسٹرٛنٹرالجسٹُک چیک اپ تِم ونن تُہۍ امہِ علاوٕ ما چھِ یِمن اینڈوسکوپی یا کولنوسکوپی انویسٹِگیشن ضروٗرت بیٚیہِ یِم اگر اینزایمز ہاے چھِ ہاوان اتھ کیٛاہ وجہ چھِ ہیپیٹایٹسُک ٹیسٹ ویسٹ کرناوان تِم پتہٕ کرن کنکلوٗڈ کیٛاہ ما چھِ سایلنٹ لِور ڈِزیٖز تہٕ بیٚیہِ ما چھِ کینٛہہ ٹیوٗمر ویوٗمر بیٚیہِ ما چھِ کینٛہہ اتھ ایج گروپس منٛز فادر از ایلڈرلی تو ان کو فردر انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا ایم آر آئی کے سلسلے میں کروایا کیسے کروایا دیکھیے مطلب یہ جو ہمارا ذریعہ ہے ڈاکٹر آن لائن پروگرام کا تو ہم ان کو ایک گائیڈنس دے سکتے ہیں کہ ان کو کیسے کرنا چاہیے ہاؤ دے شوڈ پروگریس فردر اور کیا کیا ڈیزیز ہو سکتی ہے اس کا اویئرنیس ہونا چاہیے ڈائریکٹلی اگر ہم کسی کو آن لائن کوئی انویسٹیگیشن پرسکرائب کر لیں کہ آپ یہ کروائیے یا آپ یہ ٹریٹمنٹ لے لیے تو وہ انٹینشنز نہیں ہے پروگرام کے انٹینشنز ہے کہ ایٹ لارج اویئرنیس رہے پیشنٹس کی اور ان کو کیا نیکسٹ کرنا چاہیے بالکل دیکھا بیاکھ کال ہیلو ہیلو جی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم میم وعلیکم السلام پنو اسمی شریف ونیو حظ تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ حظ چھِ کال کران میم بہٕ چھُس بیمنا پٮ۪ٹھ بیمنا پٮ۪ٹھ کم حظ محترم کال کران بلال احمد جی استقبال حظ تُہُنٛد فرمٲیِو سوال پنُن میم مےٚ حظ چھُ میادَس حظ بٕتھِ تہِ تھوڑا باسان پین تہٕ پتہٕ چھُ کلس مےٚ گژھان کلس دود کران اچھا جی تُہۍ کیٛاہ چھُ ویٹ وغیرہ چھُ نارمل ایج گروپ کیٛاہ چھُ تُہُنٛد ایج چھُ 38 وزن وغیرہ چھُ پننہِ ایج حساب ٹھیٖک روزان اہن حظ وزن چھُ مےٚ 76 اچھا اچھا یہ کوتاہ کرونک چھُ یہ پین یہ گوٚو ریٖسنٹ آن سیٹ کِنہٕ اتھ گوٚو واریاہ ٹایم نہ حظ ریسنٹلی لگ بھگ گوٚو اکھ رٮ۪تھ گوٚو یہِ چھُنہ کینٛہہ سیٖریس مسلہٕ اتھ چھُنہ ؤری کرُن کینٛہہ تُہۍ اگر گٔژھِو تُہۍ کانٛہہ گیسٹرٛوانٹرالجی ڈاکٹرس نِش تِم کرن کینٛہہ بیسک ٹیسٹ انویسٹِگیشنز مےٚ چھُ باسان تھوڑا چھُ تۄہہِ ایسِڈ پیپٹِک ڈِزآرڈر اتھ ما آسہِ تۄہہِ 3 ہفتن یا 6 ہفتن دوا کھیوٚن اینڈ انشاء اللہ یو ول امپروو یہ چھُنہ باسان لِور رِلیٹڈ سمٹمز کینٛہہ یہِ چھُ باسان میادٕ رِلیٹڈ سمٹمز تہٕ گیس گژھُن کلہٕ دود کرُن چھُ ہٮ۪کان عام ٲسِتھ اتھ منٛز you should approach a doctor and take treatment at early. بالکل ڈاکٹر صاحب تۄہہِ نِش کوٚر یہِ زانٕچ کوٗشِش زِ کم یِتھ لِورٕکۍ ڈِزیٖز چھِ کم لِورٕکۍ تکلیٖف چھِ ییٚتٮ۪ن زن أسۍ وٕچھان چھِ زِ سرجری ہُنٛد چھُ اکھ اہم رول سرجن رول چھِ یِمن یِم بنیو مےٚ ڈِزیٖز کینٛہہ سِسٹ آف لِور چھِ یا اورینٹل کولنجی ہیپیٹایٹس چھِ ونان لِور سٹون ڈِزیٖز تتھ منٛز چھِ سرجِکل ٹریٖٹمنٹ بٹ عام تہٕ اہم آسان اتھ چھِ other treatment options are also there like cystis منٛز چھِ ہٮ۪کان الٹراساوُنڈ ڈاکٹر سُہ سِسٹ اِویکویٹ کٔرِتھ تہٕ تتھ ونان چھِ أسۍ پیز ٹیکنیٖک تتھ منٛز چھِ تِم فلوٗڈ بران مگر تِم چھِ کینٛہہ سپیسِفک سِسٹس منٛز تِم ٹریٖٹمنٹ پروٹوکال نِوان اگر ڈیٖپ سیٖٹڈ سِسٹ آسہِ سرجِکل ٹریٖٹمنٹ چھِ اوور وے گژھان ایز کمپیئر ٹو کنزرویٹو ٹریٖٹمنٹ تِتھے کٔنۍ چھِ اگر اورینٹل کولنجی ہیپیٹایٹس چھِ لِورس منٛز سٹون چھِ لِور نیبرِم نالہِ منٛز سٹون چھِ تیٚلہِ چھِ گۄڈنِکۍ سٹیپس پٮ۪ٹھ أسۍ میڈِکل گیسٹرٛنٹرالجسٹ چھِ اینڈوسکوپی سۭتۍ اتھ ونان چھِ أسۍ ERCP تتھ سۭتۍ چھِ سٹونز کڑان تمہِ پتہٕ چھِ اگر کینٛہہ ڈِزیٖز ٲسۍ یا تِمن چھُ باسان رِپیٖٹڈ رِکرنس چھِ گژھان ملٹِپل سیٹنگز چھِ کران تِم تمہِ پتہٕ چھِ رِکرنس گژھان یا پیشنٹ کمپلاینس چھِ کم یا پیشنٹس چھِ آسان انکنٹرول انفیکشن گوٚمُت یا تِمن چھِ آسان ایکسس ڈِفِکلٹ فِزِشنس بڑٕ امپارٹنٹلی ڈِزیٖز چھِ ہٮ۪کان کُنہِ أکِس سایڈس زیادٕ حملہٕ کٔرِتھ اسپیشلی یہِ چھِ گژھان کامنلی یہِ چھِ گژھان لیفٹ سایڈُک لِور اِنوالو کٔرِتھ لِور چھِ تیُتھ آرگن اگر أسۍ کروس تھوڑا حصہٕ سیکرِفایس ٹو ٹیک اوے دا ہول ڈِزیٖز اگر لیفٹ سایڈ ٲسۍ سٹون وون چھِ اتھ اگر سُہ حصہٕ کڑوس حظ پیشنٹس ہیٚکہِ پتہٕ رِپیٖٹڈ انفیکشن سُہ فایبروسِس ٹرٛکچرس تَمہِ رِلیٹڈ پین وغیرہ سٲری سِمٹمز گٔژھِتھ ون سٹاپ تہٕ ون ٹایم ٹریٖٹمنٹ وِتھ سرجِکل انٹروینشن تہٕ یہِ چھِ ہٮ۪کان مطلب دیٖز آر دا سم کامن ڈِزیٖزز اتھ منٛز سُہ ٹریٖٹمنٹ چھِ کران سرجِکلی امہِ علاوٕ چھِ لِور کینسرس تہِ چھِ بڑٕ امپارٹنٹ رول ان اینی کینسر فار دیٹ میٹر سرجِکل ٹریٖٹمنٹ چھِ آسان مین سٹے آف دا ٹریٖٹمنٹ
اَمہِ مٔزیٖد چھِ اگر کینسر ٹریٖٹمنٹ نِمو سٔرجِکل ٹریٖٹمنٹ چھِ تَتھ ایکسٹینڈس گژھان اَتھ وَنان چھِ ہیپیٹوسیلر کارسِنوما HCC تَتھ ایکسٹینڈس منٛز ہٮ۪کان چھِ سٔرجن ٹریٖٹمنٹ آفر کٔرِتھ اگر نہٕ ڈِزیٖز ڈِسیمنیٹِڈ آسہِ اگر نہٕ پیشنٹس سِگنِفِکینٹ ایکسٹرا ہیپیٹِک ڈِزیٖز یَتھ وَنان لِور نیبر ڈِزیٖز آسہِ نہٕ پھیلیومُت کینٛہہ تیٚلہِ ہٮ۪کو أسۍ لِور ٹرانسپلانٹ آفر کٔرِتھ سُہ چھُ آسان دیٹ اِز آلسو موڈ آف سٔرجِکل ٹریٖٹمنٹ افکورس سٔرجِکل ٹریٖٹمنٹ چھِ سُہ تیُتھ آسان کینٛہہ کہِ یہِ چھِ آسان خٲلی سٔرجنسٕے یوت انوالومنٹ یہِ چھِ آسان اکھ ملٹی ڈسپلنری ٹریٖٹمنٹ پروٹوکال اسپیشلی HCC یس منٛز چھِ أسۍ وٕچھان پیشنٹس کُس ٹریٖٹمنٹ روزِ پٔرفیکٹ تہٕ بیسٹ کیٛاہ سٹیجس منٛز چھِ یہِ ٹیوٗمر تہٕ کیٛازِ کہِ اتھ چھِ ہٮ۪کان زٕ چیٖز ٹرانسپلانٹ کین گِو یوٗ ٹوٗ بینِفٹس اکھ چھِ باے اینڈ لارج یِم ہیپیٹوسیلر کینسر چھِ آسان تِم چھِنہٕ نارمل تہٕ ہیلدی لِورس پٮ۪ٹھ یوٗجؤلی گژھان کینٛہہ پٲدٕ گژھان کینٛہہ یوٗجؤلی دے ہیپن آن ا لِور وِچ اِز آلریڈی کرونِکلی ڈِزیٖزڈ یتھ وَنان چھِ CLD اگر آسہِ یا سِروسِس آسہِ بِکاز آف اینی ریٖزنز ہیپیٹایٹس B C یا نیش فیٹی لِور بٹ اٹ ہیز پروگریس ٹو ا اسٹیج ویئر دا لِور از کرونِکلی ڈِزیٖزڈ اتھ منٛز چھِ ٹرانسپلانٹس منٛز چھِ اکھ فٲیدٕ کہِ یہِ پوٗرٕ لِور نیرِ نیبر کیٛازِ کہِ اگر وٕنکیٚنس اکہِ جایہِ چھِ اکھ نوڈیوٗل بنیومُت ٹیوٗمرُک بیٚکہِ جایہِ ہٮ۪کہِ یہِ مٔزیٖد لِور رِسیکشن پتہٕ بیٚکہِ جایہِ ہٮ۪کہِ یہِ اٹیک کٔرِتھ کیٛازِ کہِ اتھ منٛز چھِ گژھان گۄڈٕ سٹیجز آف کینسر ٹرانسفارمیشن چھِ ایڈینوما کارسِنوما ییٚلہِ فایبروسس چھِ گژھان پتہٕ چھِ لِورس منٛز سُہ نوڈیوٗل ہیوٗ بنان سُہ نوڈیوٗل چھِ ٹرانسفارم گژھان سلولی اِنٹو ا کینسرس نوڈیوٗل تہٕ یہِ چھِ ہٮ۪کان أسۍ لِور ٹرانسپلانٹس منٛز چھِ اکھ بینِفٹ which we are having we don't have services as yet in Jammu and Kashmir حالانکہ ہمارے پاس کافی ٹرینڈ سرجیکل فیٹرنیٹی ہے کافی اچھا ریڈیولوجیکل بیک اپ ہے کافی اچھا میڈیکل آنکالوجی سپورٹ ہے اسپیشلی اگر ہم شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ کے بارے میں بات کریں گے تو آل اوور انڈیا دیر آر ویری فیو سینٹرز آف دس اسٹیٹس اینڈ اسٹینڈرڈ جہاں پر پیپل آر لوکنگ اپ ایٹ اٹ ٹو ہیو دا بیسٹ کائنڈ آف ٹریٹمنٹ فار آل ڈیزیزز تو یہ جو پیشنٹس ہوتے ہیں اس میں جب ہم لیور بدلا لیتے ہیں پورے طور پہ تو لیور بدلانے کا ضروری مطلب نہیں کہ آپ ایک لیور فل لیور کے ساتھ ریپلیس کریں آج کل جو پریزنٹ ایرا اسپیشلی ہمارے ایشین بیلٹ آف کنٹری میں جہاں پر ڈونیشن کی آرگن ڈونیشن کی پرابلم بہت زیادہ ہے حالانکہ ہونی نہیں چاہیے موٹیویشن ہونا چاہیے آپ کے مادھیم سے باقی جو ہمارے میڈیا وغیرہ ہے اس کے مادھیم سے ریڈیو کے مادھیم سے وی شوڈ کنوینس پیپل دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ موڈ آف ٹریٹمنٹ ان پریزنس آف کینسر in absence of cancer when the liver fails totally in a chronic situation or it fails acutely کسی کو ہیپیٹائٹس انفیکشن ہو گیا اور آپ نے ساری اینٹی وائرل ڈرگ دی سب کچھ ٹرائی کیا اینڈ ڈیزیز رسپونڈ ہی نہیں کری فلمنٹلی فیلئر میں چلی گئی اسکائی ہائی بلروبن ہو گیا کوگلوپیتھی ہو گئی انکوفلوپیتھی ہو گئی تو اس میں ایمرجنسی لیور ٹرانسپلانٹ کا بھی انڈیکیشن بنتا ہے اگر ہم کسی حد تک سوچیں گے کہ کرونک لیور ڈیزیز میں ہم الیکٹیولی باہر بھی جائیں گے جو بہت خرچہ بن جاتا ہے لیور ٹرانسپلانٹ میں اگر ایک فیملی کو کسی پیشنٹ کو لے جانا ہوتا ہے تو ایٹ لیسٹ 2 یا 3 اکمپنٹ ہوتے ہیں جانے اور آنے کا ان کے رہنے کا خرچہ اور پھر جو پیکیجز باہر ہوتے ہیں پرائیویٹ سیٹ اپ میں وہ بہت ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں تو یہ ایک امپورٹنٹ ٹریٹمنٹ پروٹوکال ہے جیسا آپ نے بولا کہ سرجیکل کیا کیا پروٹوکال ہے ایک سمپل سسٹ ایویکیویشن سرجیکلی سے لے کر ایک اسٹون والا حصہ لیور کا ریسیکٹ کرنا کینسر والا حصہ لیور کا ریسیکٹ کرنا یا پورا لیور بدلا دینا وتھ ہاف آف دا لیور ہمارے پاس لیونگ ڈونر جو زندہ لوگ ہیں وہ اپنا آدھا لیور ڈونیٹ کرتے ہیں اور ہمارے پاس بہت سارے اچھے سینٹرز ہیں جن کو دنیا نے مانا ہے لیونگ ڈونر ٹرانسپلانٹ میں جن کی طرف سے جو ہمارے جو انڈین سینٹرز ہیں ان سے لوگ گائیڈ لائنس لیتے ہیں جیسے ہمارے پروفیسر ریلا ہے ہی از فیکلٹی وتھ اس ہو از ان دا کنٹری ہو از انٹرنیشنلی ریناؤنڈ یا ہمارے پاس پروفیسر سبھاش گپتا ہے جن سے ہم نے ٹریننگ لی ہے لیور ٹرانسپلانٹ کی 2-3 اور فیکلٹی ہے جنہوں نے ٹریننگ لی ہے لیور ٹرانسپلانٹ میں تو وہ دے آر ویری ایگر ٹو ہیلپ اس اینڈ سیٹ اپ دا پروٹوکال ان آور اسٹیٹ آلسو تو یہ ایک کچھ ٹریٹمنٹ ہے جو سرجیکلی ہم آفر کر سکتے ہیں پیشنٹس کو بالکل نیکسٹ کالر ہمارے ساتھ فون لائن پہ جڑ چکے ہیں ہلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام پنن ناو ونیو ہست کتہ وچ کال کرا پاپ پہ سمیرا جی سمیرا صاحبات استقبال سے تہن کیا چھ یسن زانو ڈاکٹر صاحبس نش مے مدر ان لا تم ترا اوتر فیٹی لیور اوکے مگر تم چھ 3 گریڈس مز راتلی جی پنن ڈاکٹر صاحبس ایسا وانو کہ تس کیا کرس کرن احتیاط
جی جی ڈاکٹر صاحبہ. ٹھیک ہے, آپ کی مدر ان لا جو ہے ان کا گریڈ 3 اگر فیٹی لیور ہے, سب سے پہلے آپ ان کا گریڈ بہت ہائی ہے, آپ ان کا ایک ساتھ میں فائبرو اسکین کروائیں, کیونکہ آلریڈی ہو سکتا ہے کہ ان کو کچھ کرونک ڈیزیز سرٹن ہو گئی ہوگی. فائبرو اسکین میں ایک رف آئیڈیا آ جاتا ہے کہ پیشنٹ کے لیور کی الاسٹیسٹی ابھی کتنی مینٹینڈ ہے, کیونکہ جب فیٹ آتا ہے فیٹ کے بعد اس میں فائبروسس آتی ہے, فائبروسس اسٹفنس آتی ہے, اسٹفنس سے لیور کی الاسٹیسٹی تھوڑی کم ہو جاتی ہے. ایک بڑا امپورٹنٹ آبجیکٹو طریقہ ہے, اگر یہ کسی میڈیکل گیسٹرونٹرولوجسٹ کو اپروچ کریں گے اور یہ پھر اپنے ڈاکٹر کے ذریعے ان کی لیور بایوپسی پلان کریں گے, تو آپ جو ڈیزیز کے ان پر حملہ کرنے سے پہلے آپ تھوڑے سے سترک ہو جائیں گے. اور بہت ساری فیٹ ریڈیوسنگ لیور میں ٹارگیٹڈ ڈرگس ہے لائف سٹائل ماڈیفائی کرنے کے علاوہ, چونکہ ان کا گریڈنگ تھوڑا ہائی ہے. اگر گریڈ اے ہوتا تو فوڈ ماڈیفیکیشن, فیٹ لو فیٹ ڈائٹ وغیرہ سے کنٹرول ہو جاتا, اور گریڈ 3 میں ان کو کچھ دوائیاں لینی پڑے گی. بہت سارے گروپ آف ڈرگس ہے جن میں سے کچھ ڈرگس کے کافی سارے سائنٹیفک ایویڈنسز ہے کہ دے آر ایکچولی ہیلپنگ, اور لیور کا گریڈ آف فیٹ ڈیکریز ہو جاتا ہے 6 weeks to 3 months آف ٹریٹمنٹ کے بعد, تو وہ ان کو کرنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحبہ اس لیور ٹرانسپلانٹیج کت کران کہیں کرائٹیریا روزان سے ڈونر کے لیے یہ کرائٹیریا ہے اگر وہ لیور ٹرانسپلانٹ کرنا چاہتے ہیں, اور جو ایکسیپٹر ہیں تمس خاطر کیا کرائٹیریا روزان؟ بالکل بالکل, دیکھو لیور ایکسیپٹر تو لیور ٹرانسپلانٹ کی کچھ مخصوص انڈیکیشن ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ مخصوص انڈیکیشن ہے, جس میں نے بتایا کہ ایک امپورٹنٹ انڈیکیشن بن جاتا ہے کہ اگر آپ کو کینسر ہے جو کہ بہت پھیلا ہوا نہیں ہے. دوسرا, جو پیشنٹ کرونک لیور ڈیزیز کا اگر ڈیکمپنسیٹ ہو جاتا ہے کسی بھی وجہ سے, ان کا سکور اگر ہائی ہوتا ہے, یا اگر ان میں سے کوئی انڈیکیشن نہیں بھی ہے, تو لیور کرونک لیور ڈیزیز پروگریسو ڈیزیز ہے, سیروسس پروگریسو ڈیزیز, تو ایک وہ کیو میں رہ سکتے ہیں یا لسٹڈ رہ سکتے ہیں, ان لسٹڈ رہ سکتے ہیں, کہ ہمیں آگے جب ہمارا سکور, اس میں کچھ سکورنگ سسٹم ہوتے ہیں, جیسے ہمارے چائلڈ سکورنگ سسٹم ہوتا ہے CTP, جس میں اگر سکور ہائی ہو 9 یا ابو ہو تو اس کا مطلب کہ دا لیور از ڈوئنگ ویری بیڈلی. یا میل سکور ہوتا ہے جس میں 12 to 14 سکور کراس ہو گیا تو دا پیشنٹ از ویری لائکلی ڈیٹ کبھی بھی ڈیکمپنسیٹ ہو سکتا ہے, اینڈ آپ کی ریکوائرمنٹ رہتی ہے لیور ٹرانسپلانٹ کی. تو یہ کچھ انڈیکیشنز ہے جس میں کہ پیشنٹس کو لیور ٹرانسپلانٹ کی ضرورت ہے. اب جو ڈونر کا مسئلہ ہے کہ کون دے سکتا ہے, جیسے میں آپ کو بتایا کہ کوئی آدھا لیور دے سکتا ہے, یا پھر کوئی کیڈاورک ڈونیشن ہو سکتے ہیں جس میں کہ ابھی ہارٹ فنکشنل ہو اور برین ڈیڈ ہو. تو جب ہارٹ فنکشنل ہو اور سم ایجوکیٹڈ کلاس آف پیپل اف دے آر موٹیویٹیڈ کہ ٹھیک ہے اب ہمارا تو انسان نہیں رہے گا اور ہم اس کو ڈونیشن دینا چاہتے ہیں, تو وہ لیور وہ لے سکتے ہیں اور ڈونیٹ کر سکتے ہیں. ایک وہ ڈونر ہو سکتے ہیں, دوسرے وہ جو ریلیٹڈ ہو, لائک ڈونیشن میں ایک بہت امپورٹنٹ فیکٹر کنسیڈر ہوتا ہے کہ یہ مانیٹری ریزنز کی وجہ سے یا اس میں بزنس نہ کریپ ان ہو جائے. تو فرسٹ ریلیشن شپ لائک ہسبینڈ وائف ٹو ایچ ادر, چلڈرن ٹو دیئر پیرنٹس, پیرنٹس ٹو دیئر چلڈرن, یہی کچھ حصہ لیور کا ڈونیٹ کر سکتے ہیں. اوکے جی, تک بیاکو کال. ہیلو ہیلو جی, ہیلو ہلو, وعلیکم السلام. پر ناوینی ہوست کت کال کرا لطیف احمد ڈار جی, لطیف صاحب کت کال کرا لطیف احمد ڈار کمروار جی. لطیف صاحب تہد استقبال پروگرامس مز فرمائیو سوال پنن. یہ سوال میم, زنانس مسز فیٹی لیور جی, امس کھسان پوس, بیس آسان انگجن دگ صحیح, امس آسان پین صحیح خطرناک. جی میم, مطلب تھی لیور جائے رائٹ سائڈ کن پین آسان ان اہن حظ رائٹ سائڈ. الٹرا ساؤنڈس پہ یمو کیا گریڈنگ کورمت؟ الٹرا ساؤنڈ ہاں ٹھیک. اچھا اچھا جی. اگر ان فیٹی لیور تو ونان ان یہ تھوڑا سمٹمس سم مائلڈ ویک پین ان رائٹ اپر ایبڈومن. باقی ان نان سپیسفک سمٹمس ایج گروپ اگر ان رومیٹک ڈیزیزز مز ان ایویلویٹ کرن تمہ خاطر ان جوائنٹ پین یا فنگر پین یم ایگریویٹ گژھان وندس اندر یا وتھ کولڈ واٹر, سہ ایویلویٹ کرن. تات جنرلی واٹ آسان کی. دوسرا لیور فنکشن ٹیسٹ کرنا ویری امپورٹنٹلی. پچھلے کالر کے ساتھ ہم نے نہیں ڈسکس کیا کہ اگر ان کی وائف کا فیٹی لیور دکھا رہا ہے تو ان کو ایک لپڈ پروفائل بھی کرنا چاہیے. بہت ٹائم پر یہ ایک میٹابولک سنڈرومک اسٹیٹس میں ہوتا ہے,
तो कभी जो पेशेंट बहुत फ्रीक्वेंटली स्पेशली द यंगर एज ग्रुप एट टिल द एज ऑफ 50 और 60 पीपल अंडरस्टैंड दैट हम ठीक चल रहे हैं, हमें कोई इन्वेस्टिगेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन एक्चुअली वो राइट टाइम होता है फ्रॉम द एज ऑफ 30 प्लस दैट आप अपने आप को कंट्रोल करें सो दैट यू हैव अ बेटर लॉन्जिविटी. लॉन्जिविटी मीन्स ये क्रॉनिक एलिमेंट जिसकी बहुत जल्दी रैपिड डिटोरिएशन हो जाएगी और आपको 50-60s में बहुत डिपेंडेंट होना पड़ेगा. उसके बदले अगर आप कंट्रोल और चेक में रखेंगे, मेटाबॉलिक सिंड्रोम में आपको डायबिटीज हो सकता है तो आप अपना HbA1c करवा सकते हैं. अगर आपका शुगर फ्रीक्वेंटली नॉर्मल, लिपिड प्रोफाइल करवा सकते हैं, LFT करवा सकते हैं. तो इनके लिए मेरी यही एडवाइस रहेगी कि आप अपने पेशेंट की इन्वेस्टिगेशंस करवा लीजिए. और इम्पोर्टेंटली सेल्फ इन्वेस्टिगेशन से बेटर रहेगा कि अगर ये किसी डॉक्टर को अप्रोच करेंगे और वो रिटन प्रिस्क्रिप्शन पे ले लेंगे कैसे क्या करना है. इंस्टीट्यूट में हमारे OPD मेडिकल गैस्ट्रोएंटरोलॉजी के हर रोज होते हैं, मंडे टू सैटरडे, और सर्जिकल जी की OPDs हमें मंडे, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे होते हैं. तो 173 और उनका OPD 137 में होते हैं. तो पेशेंट्स को ये जरिए से मैं बताना चाहती हूँ कि फैटी लीवर को बहुत कॉमन प्रॉब्लम मत लीजिए, क्योंकि आई विल टेल यू कि 10 साल पहले एक सिनेरियो ऐसा था जिसमें कि जब पेशेंट का फैटी लीवर निकलता था तो रेडियोलॉजिस्ट या डॉक्टर्स कहते थे एक डेकेड और 1.5 डेकेड बिफोर सबका फैटी लीवर निकलता है, इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, घबराने की कोई बात नहीं, ये लिखा होता है. और अब ये एरा आया है कि सबकी समझ में आया, बिकॉज साइंस जो होता है वो डायनेमिक होता है. और हमारी समझ में आया है सब माहिरात की कि ये जो है ये फैटी लीवर कहीं पर बहुत बड़ा कल्प्रिट है. ये एक पार्ट ऑफ मेटाबॉलिक सिंड्रोमिक डिजीज सिचुएशन का हिस्सा है और इसको कंट्रोल करना बहुत जरूरी है अगर आपको अपना रेशियो ऑफ लिवर डिजीज, क्रॉनिक लिवर डिजीज, लिवर कैंसर कंट्रोल करना है, क्योंकि लिवर कैंसर बहुत स्पीडी वे में नीचे लेवल ऑफ कैंसर से ऊपर जा रहा है. ठीक है ना. सो समवेयर नाउ फ्रॉम वेरी लोअर रैंक इट इज कमिंग टू 4th to 7th रैंक इन वेरियस कंट्रीज. और काफी कंट्रोल ऑफ हेपेटाइटिस बी, सी डिसीज, अल्कोहल के बावजूद भी ये हो रहा है. तो अभी फिलहाल यही कंक्लूजन है कि एक बड़ा कल्प्रिट इसमें फैटी लीवर है. जी बिल्कुल. नेक्स्ट कॉल हमारे साथ फोन पे जुड़ चुके हैं. हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. पर नाम वेन्यू हस्ते कत पे कॉल करा डॉक्टर अब्दुर्रहमान शाह जंगलदार आमजीपुरा पे इस्तिकबाल हस तुहन क्या छु यसन जान डॉक्टर सबस निश मैं से खानदार फैटी लिवर में मतलब ग्रेड 2 लिवर जी मुश्किल म्याद सकान चाय चाय म्याद सकान बे कालस करान दो अमुक मश क्या तमिस प्रॉब्लम. जी डॉक्टर साहब इमन कॉम्प्लिकेटेड सिम्टम्स क्या इमन थोड़ा फैटी लिवर अर्ली स्टेजेस में अगर करन थोड़ा डाइट मॉडिफाई फैटी फूड वगैरह करन अवॉइड थोड़ा एक्सरसाइज करन घंटस वॉक करन पे म्याद खतर क्या फूड विच आर नॉट गुड फॉर स्टमक फ्रीक्वेंट चाय नून चाय वगैरह एसिडिटी चोकनुक फूड आचार वगैरह तम कर कंट्रोलस मज तो इन गई फर्क बेन क्या थोड़ा मेडिकेशन तम जरूरत डॉक्टर गई अप्रोच कर इन्वेस्टिगेट करना कम्प्लीटली. इनफैक्ट हर कंसिस गई एवरी ईयर कपल ऑफ टाइम्स सारी बेस लाइन इन्वेस्टिगेशन गई बेस लाइन आर नॉट वेरी कॉस्टली. हम अब उस एरा में नहीं है जहां पर हम कहीं पर भी रिमोट एरिया में कुछ बेस लाइन इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते हैं. हमारे स्पेशलिस्ट जो है कश्मीर में हर एक डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल है, हर एक सब डिस्ट्रिक्ट लेवल पर अवेलेबल है. आप मेडिकल गैस्ट्रोएंटरोलॉजी सर्विस ले लीजिए, सर्जिकल गैस्ट्रोएंटरोलॉजी सर्विस ले लीजिए, बहुत अच्छे माहिर डॉक्टर्स अवेलेबल है. सिर्फ है कि आपका वो इनर्शिया नहीं होना चाहिए. इनर्शिया इन द सेंस कि आपको अपनी हेल्थ को थोड़ा सीरियसली लेना है और जहां पे भी जरूरत हो वहां पर आपने इन्वेस्टिगेशन करनी है. 2 बार साल में बेस लाइन इन्वेस्टिगेशन, एक सॉलिड ऑर्गन का व्यू आ जाता है आपको, एक अल्ट्रासाउंड पर सिरोसिस है, कुछ अर्ली फीचर्स है, कुछ मार्कर्स है. सॉलिड ऑर्गन्स में हमारे लिवर, किडनी, स्प्लीन वगैरह आती है. तो बहुत सारी चीजें बेसिक तरीके पे ये हो जाती है. हम उतनी प्रोग्रेस जैसे यूनाइटेड नेशंस है या और कंट्रीज या जापान है जहां पर वो एंडोस्कोपी करते हैं, फ्रीक्वेंटली चेक रखते हैं, कोलोनोस्कोपी करते हैं, एनुअली प्रोटोकॉल होता है, वो सब नहीं है, लेकिन कुछ तो हम कर ही सकते हैं. वी कैन डू इट डेफिनेटली.
بالکل ڈاکٹر صاحب لیور ٹرانسپلانٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں کچھ ایسے رسک فیکٹرز ہیں جو اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں کہ لیور ٹرانسپلانٹ کے بعد کچھ ایسی کمپلیکیشن جو پیشنٹ کو آ سکتی ہیں؟ جی بالکل. ایک تو میں یہ متھ نکالنا چاہوں گی لوگوں کے دماغ سے کہ لیور ٹرانسپلانٹ کا نام سنتے کے ساتھ لوگ گھبرا جاتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ یہ سینٹینس آف ڈیتھ ہے. تو وہ بات نہیں ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہر باری کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں اور لیور ٹرانسپلانٹ فیل ہو جاتا ہے. اگر ٹائملی کیا ہوگا، پیشنٹ سلیکشن ٹھیک ہوگا، پیشنٹ بہت ہی زیادہ کمپلیکیٹڈ اور بہت سارا ایسائٹس ہو، کرونیکلی فیلڈ ہو، بہت پورٹل ہائپر ٹینشن ہو، ایکسٹریم کنڈیشنز میں نہ کیا جائے، فیئرلی سلیکشن آف پیشنٹ ٹھیک ہو تو 5 ایئر سروائیول کم سے کم 70-80% ہے. تو یہ کینسر ٹریٹمنٹ کی طرح ہوتا ہے. ادروائز آلسو یو آر گوئنگ ٹو لوز یور پیشنٹ. تو ہم اس میں شارٹ ٹرم بیسس پہ پھر اسسمنٹ کرتے ہیں، جیسے 5 سال کون رہے گا، تو اس میں 5 ایئر سروائیول ٹھیک ہے. 70 سے 80% لوگ سروائیو کر جاتے ہیں. اب جو کمپلیکیشنز ہو جاتی ہیں اس میں وہ ہوتی ہے، کچھ ریجیکشنز ہو جاتے ہیں. حالانکہ جو میچنگ وغیرہ بڑے دھیان سے کرتے تھے. لیور ٹرانسپلانٹ میں صرف میچنگ کی ایشوز نہیں ہوتی ہے، بڑا ایک ایکسٹینسو ورک اپ ہو جاتا ہے. انیٹمیکل لیور جو لینے والا ہے، جو دینے والا ہے، اس کے ویسلز وغیرہ کو اسٹڈی کرتے ہیں ریڈیولوجسٹ. ان کی اگر کینسر کی وجہ سے ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے تو برجنگ ہو جاتی ہے ٹھیک طرح سے. ڈیزیز کو جب تک لیور ملتا ہے کنٹرول میں رکھتے ہیں وتھ کیمو تھراپیوٹک ایجنٹس ہو یا اور بھی طریقے ہیں، جیسے ٹیس ہے، ٹیر ہے، کچھ ٹریٹمنٹ ہے جو لوکلی لیور میں جو سائٹ انوالو ہوتا ہے اس میں دیتے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی فیلئرز ہوتے ہیں، جس میں کامن کاز ہے ریجیکشن. انفیکشن ہو جاتا ہے. انفیکشن میں پھر اس میں کچھ امیون سسٹم سپریس کرنا پڑتا ہے جب آپ ایک لیور یا گرافٹ ہوتی ہے کسی کی باڈی میں. تو اس کے ریلیشن میں کچھ انفیکشنز کریپ ان ہو جاتے ہیں اور وہ پرابلمس ہو جاتی ہے. اب لیور فیلئر میں ایک اور بڑا چیلنجنگ مسئلہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کڈنی ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک بیک اپ سسٹم ہے کہ اگر نہیں کام کیا تو آپ جب تک دوسرا اویلیبل ہو اس میں آپ ڈائلسس وغیرہ کر سکتے ہیں. اور لیور کے جو فنکشننگ جو مشین جو ریپلیس کرے گی، جیسے ڈائلسس مشین ہوتی ہیں، وہ بہت ابھی پریمیٹیو سٹیج میں ہے، انوویشن میں ہے اور ابھی اویلیبلٹی اس کی نہیں ہے خاص. تو یہ کچھ چیلنجز ہے یا کمپلیکیشن آپ بول سکتے ہیں کامن لینگویج میں جو ریلیٹڈ ٹو ٹرانسپلانٹ ہوتے ہیں. بالکل. نیکسٹ کال ہمارے ساتھ فون لائن پہ ہے. ہلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم جناب نذیر احمد سودواڑ. جی استقبال دہن کیا زانن ڈاکٹر صبس نش سوال یہ چیز کہ جناب نئی تھکاوٹ محسوس گژھان بیٚیہِ بس لگان کم. جی اچھا پتہ کور ڈاکٹر صاحب کنسلٹ تم کرنو ایل ایف ٹی. اہن ایل ایف ٹی مز درا مے تم اینزائمز یہ زیادہ پہمت. جی 7 تو 5 تانیت. اچھا اوکے. پتہ وہ تم دوبک ژٕ کرنا یو ایس جی. اچھا مے گو یو ایس جی مز سائز آف مطلب لیور فٹ، گاڈ بلیڈر فٹ، سورے فٹ، مگر بن کن پائپہ زٕ وسان مین پائپہ تت پہ کیا تھا ڈاکٹر صاحب وون اخ بنان سو تھوڑا سکڑیمت نیچے گمت. جی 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 وہ لیورک نل نش پہن گومت تک رکاوٹ ہش آمت. اہن پائپنگ نش آمت برو رکاوٹ پہن. اچھا اچھا. اگر اینزائم تو 700 یہ اے ایل پی اینزائم ریز کے نا ایس جی او ٹی پی ٹی ریز دان. ہاں تو کم اینزائم سپیسیفکلی تو آئیڈیا کی اینزائم کس ہیو ریزڈ نہ یہ چھن تران ٹیسٹس مطلب اینزائمز تھی ونان یہ باسان تھوڑا سرجیکل پرابلم پنہ جائے تو تھوڑا کامبل یا کیا باسان ہائی کلرڈ یورین کامل وامل تہ کی. اچھا اچھا. تھی پی مزید ورک اپ کرن تھی پی مزید ورک اپ کرن اگر یہ تھی لیورک نل ونان سہ نکیومت پہن امہ خاطر تھی ایم آر سی پی تو بیٚیہِ ایم آر آئی کرناؤن. اگر تھی اپروچ کریو انسٹیٹیوٹس کمرس مز آؤٹ ڈورس مز اس کرو تھی انویسٹیگیٹ فردر. جی بالکل. ڈاکٹر صاحب ٹرانسپلانٹس مز لیور ٹرانسپلانٹ سپدان ام پتہ کتیا ٹائم بعد رکور اخ انسان گژھان کتیا ٹائم بعد سہ بیٚیہِ زن تم سٕنٛز ایکٹیویٹیز آسان بیٚیہِ تم واپس ہیکان کٔرِتھ کوٗتاہ ٹایم لگان؟ یہ سوری ریکوری گژھان آن دا اماؤنٹ آف میگنیٹیوڈ آف سرجری.
کوتا complicated surgery چھِ تو liver transplant چھِ one of the most complex surgeries منٛز یِوان the magnitude چھِ بٔڑ آسان تہٕ usual discharge average discharge time تہٕ average recovery time چھِ تِم minimum چھِ 15 to 20 days ٹھیک چھِ hospital stay on an average بیٚیہِ اگر تُہۍ پرٛژھِو کہِ how the quality of life would come back یا روٗٹیٖنَس منٛز اِنسان چھِ روٗٹیٖن اوس کران اوس اَمہِ برونٛٹھ how would he start resuming that it would take at least 3 months 2 to 3 months so چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ if there are no complications inshallah a person would feel better he would feel fit and fine in a span of 3 months within 3 months جی بالکل نیکسٹ کالر جو اسی فون لائن پہ ہلو جی السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام تہٕ ناو ؤنِو حظ تہٕ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھِو کال کران أسۍ چھِ ہُمیرا نوگام پٮ۪ٹھ جی فرمٲیِو کیٛاہ چھُ یژھان زانُن ڈاکٹر صاحبس نِش مےٚ اوس ڈاکٹر صٲبس پرٛژھُن مےٚ چھُ فادرس 2 ؤری برونٛٹھ کوٚرُکھ تٔمِس لِور ٹرانسپلانٹ جی تَمہِ پتہٕ 6 رٮ۪تن تام روٗد سُہ مطلب بالکل ٹھیٖک تٔمِس ٲس نہٕ کِہیٖنۍ پرٛابلِم اِمیوٗنوسپرٛسینٹٕس ٲسۍ تَمہِ ساتہٕ چلان ٹیکروکاڈ 6 رٮ۪تھ گٔے تہٕ تٔمِس گٔے تھوڑا سپازمٕز ہٹِس منٛز گٔے تٔمِس سپازمٕز ٲسۍ جو اوس باسان لاک أسۍ کوٚر اٮ۪پروچ تِہنٛدِس سٔرجنس دہلی سرگنگرام ہاسپِٹل تِمو ووٚن دوٚپُکھ یہِ چھُ سایکیٹرک مگر 2 ؤری 2 ؤری وٲتۍ تٔمِس سُہ دوا کھٮ۪وان وُنہِ چھنہٕ تٔمِس فرق کِہیٖنۍ نہٕ أسۍ ٲسۍ زانُن کہِ اَتھ چھِ اَتھ سۭتۍ کینٛہہ لِنک یۄس أمِس لِور ٹرانسپلانٹ کوٚرُکھ تَتھ سۭتۍ نہ مےٚ چھُنہٕ باسان اَتھ سۭتۍ چھِ یِمن لِنک کینٛہہ مگر یِمن چھِ سُہ لِور اٮ۪نزایمٕز وغیرہ لِور فنٛگشن نارمل یِوان ٹیسٹن پٮ۪ٹھ لِور فنٛگشن چھِ یِوان نارمل یہِ پیٚیہِ تۄہہِ تھوڑا میٹابولِک ؤرٕک اپ کرناوُن یِمن ما چھِ کیلشیمُک کینٛہہ یا پیراتھایرویڈُک کینٛہہ پرابلم یِمن بیسِک کاز کیٛاہ اوس لِور ٹرانسپلانٹُک کَمہِ خٲطرٕ آٹو اِمیوٗن ڈِزیٖز اوس ٹھیٖک چھُ تُہۍ نِیِو تہٕ یِمن ییٚتہِ چھِ اَسہِ وی ہیو گُڈ ہیپاٹالوجسٹ اویلیبل ایون ان سری نگر ویلی آپ کو فالو اپ کے لیے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے اگر آپ 137 میں آئیں گے اور آپ ایک اینڈوکرینالوجی کنسلٹیشن کروائیے گا ان کا یہاں پر انسٹیٹیوٹ میں ہمارے پاس نیشن کی بیسٹ اینڈوکرینالوجسٹ جو ہے وہ کشمیر میں موجود ہے آپ ان کے پاس ایک چیک اپ کروائیے گا ہم دیکھیں گے ان کی جو جا ٹائٹنیس ہوتی ہے ان کی کچھ کیلشیم میٹابولزم سے ریلیٹڈ تو نہیں ہے ایک تو میں وہ آپ کو سجھاؤ دوں گی سائکیٹرک بھی ہو سکتا ہے کیونکہ اس میں ایک کوئی بھی سرجیکل ٹریٹمنٹ کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ صرف سرجری کر کے فارغ نہیں ہو جاتے ہیں اس پیشنٹ کو پھر آہستہ آہستہ سائیکالوجیکل جو ٹراما کے تھرو وہ جاتا ہے اس سے ابھارنے میں بھی انسان کو بہت ڈیووشن دینا ہوتا ہے چونکہ یہ ابھی جو ہمارے پاس فیسلٹیز اویلیبل ہے یہ باہر جا کر آتے تو دے کین ناٹ گیو اے لانگ ٹائم فار آل دیز تھنگس فار آل دس ریکوری اینڈ ریکوپنگ اگر ان کے ڈاکٹر جو وہاں پر لیور ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں سرگنگارا میں پراپرلی ڈاکٹر نمیش کرتے ہیں وہاں پر تو اگر وہ انہوں نے بولا ہے کہ یہ تھوڑا سائیکوسومیٹک سمٹم ہے تو موسٹ لائکلی اٹ از ناٹ ریلیٹڈ ٹو لیور لیکن کچھ اور ریزنس ہو سکتے ہیں ان کے وہ ان کو دیکھنا ہوگا اور ٹریٹ کرنا ہوگا بالکل کال ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام پنُن ناو ؤنِو حظ تہٕ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھِو کال کران اِدریٖس احمد وانی بانڈی پورہ پٮ۪ٹھ جی فرمٲیِو کیٛاہ چھُ یژھان زانُن ڈاکٹر صٲبس نِش آز چھُنہٕ حظ أسۍ بوزان یہِ بچن منٛز چھِ ہیپاٹایٹس اے گژھان حظ جی اتھ چھُ اکھ وجہ حظ گنٛدٕ آب استعمال کرُن بیٚیہِ کیٛاہ وجہ ہیٚکہِ ٲسِتھ تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ ہٮ۪کو أسۍ احتیاط اتھ مُتعلق کٔرِتھ حظ جی جی بچن مس تہِ چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ بڑن منٛز تہِ چھِ ہٮ۪کان گٔژھِتھ یہِ چھِ آسان یِمو چھُ ووٚنمُت رایٹلی کہِ اتھ منٛز چھِ گنٛدٕ آبہٕ سۭتۍ چھِ یِم ہیپاٹایٹس چھِ سپیکٹرم آف ڈِزیٖز اے ٹو ای بی تہٕ سی چھِ آسان ہُم یِم کرونِک لیور ڈِزیٖز سۭتۍ چھِ لِنکڈ آسان یِمن منٛز ووٚنیو مےٚ کہِ کینسر تہِ ہٮ۪کہِ گٔژھِتھ اے تہٕ ای چھِ سیلف لِمِٹنگ میجارٹی آف دم چھِ ٹھیٖک گژھان انلیس دیر از اے ون پیشنٹ ہوز انفارچُنیٹ یِمن گژھِ پروگریسِولی liver deteriorate and acute fulminant liver failure گژھِ انفیکٹ اَسہِ نِش چھِ انف لٹریچر جو ہیپاٹائٹس ای خاص کر جو پریگننٹ لیڈیز میں ہوتا ہے وجہ یہی ہے کہ اٹ از فرام دا جی آئی سورس دا وائرس کریپس ان اینڈ یہ اگر آپ کے پاس کلین واٹر سپلائی ہوگی دیٹس اونلی تھنگ وچ یو کین take as a safeguard against occurrence of this problem. Exactly. ٹھیک ہے نا. دوسرا ہے کہ میں آپ کو بتا رہی تھی کہ ہمارے
यहाँ मतलब रिमार्केबल वर्क है जो इंटरनेशनली लोगों ने एक्सेप्ट किया है कि हेपेटाइटिस ई का इजाद यहाँ कश्मीर से हुआ है, हमारे प्रोफेसर कुरू साहब ने किया हुआ है। और उन्होंने ये सबसेट पर्टिकुलर देखा कि प्रेग्नेंट लेडी में और पर्टिकुलर बेल्ट ऑफ वाटर सप्लाई डर्टी वाटर के रिलेशन में हुआ है। तो यही है हाइजीन वगैरह, और ये सेल्फ लिमिटिंग डिजीज है दोनों ए और ई हेपेटाइटिस, और बिल्कुल रिकवर कर सकती है। इसमें कोई वैसी किस्म की एंटीवायरल एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट जो बी और सी के रिलेशन में वो भी जरूरत नहीं होती। जस्ट दे हैव टू कीप अ वॉच ऑन पेशेंट्स लिवर एंजाइम्स वगैरह, कोई वायरल लोड कराने की भी जरूरत नहीं होती है। आप सिंपल वायरल टेस्ट से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कौन सा वायरस है, और उसके बाद आप उनका डायग्नोसिस जब बन जाता है कि बी या सी नहीं है, ए या ई है, तो सेल्फ लिमिटिंग होता है। आपको एंजाइम्स फॉलो करनी होती है। मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स दे रिकवर एंड डू वेल। बिल्कुल। एम के भट्ट साहब जुड़ चुके हैं हमारे साथ फोन लाइन पे दिल्ली से। हेलो जी। हेलो जी, आदाब एम के भट्ट साहब। हाँ, मैं सुन रहा था डॉक्टर साहब को। लीवर इज एसेंशियल पार्ट ऑफ द बॉडी। ये तो बहुत जरूरी पार्ट है। एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी इज एसेंशियल। मैन इज इटसेल्फ एन एसेंशियल पार्ट। मगर मैं ये कहना चाहता हूँ, वी आर डिस्कसिंग हियर इन द पैनल इन द सेंस इन टीवी दैट ओनली fatty there are many liver, but there are other things. What is the word in English? Is damage. When it gets damaged, when we are unconscious about our body parts. मैं ये कहना चाहता हूँ कि लीवर में एक जॉन्डिस भी होता है, जॉन्डिस। Because I was outside. I have taken वहाँ गंदा पानी ज्यादा होता है। First I was young at the age of 21. I suffered myself with jaundice. Then I took care, very much care. I'm conscious of the health. Then I make sarad make तेल वगैरह मैंने तेल के बगैर ही खाया, तो but I recovered very by God's blessing. मगर एक चीज मैं कहता हूँ, when this liver gets damaged immediately, when the patient does not care, और ये जो other parts है जो मैडम ने कहा है कि other functions, that's medical terminology for the patient does not know about them, how we should care. Initially, our liver and other parts of the body, especially this liver, this gives a great part. When it is transplanted to anybody, how much time it takes to recover? And natural is natural. Natural to natural hota hai. When transplanted somebody's liver, instead it will have some factors that the patient who is transplanted gets some difficulties in his body of next man's liver. How it is correct, whether it is takes some time, the original is the original. And the damage, I want to know what is the damage means in this. Yeah. Thank you. Thank you. What's up? He has been a frequent caller in the program. एक तो उन्होंने बोला कि ये what is the significance of jaundice and liver disease. Jaundice एक बहुत ही important सिम्टम या प्रेजेंटेशन ऑफ हर लिवर डिजीज का होता है। हर लिवर डिजीज का इन द सेंस, अगर आप एक सिंपल सा सिस्ट भी ले लेंगे लिवर में, अगर वो सिस्ट इसमें हाइड्रेटेड, इसमें बहुत सारी वैरायटी होती है, टाइप 1 टू टाइप 4, उसमें छोटे छोटे अंदर से फिर बच्चेदानी बनते हैं, छोटे छोटे चाइल्ड ऑफ द सिस्ट, दे क्रीप इनटू द लिवर। नालियां, किसी पेशेंट ने अभी जिक्र किया था कि मेरी नाली में ब्लॉक है, तो वो सिस्ट की जो दीवार की मेम्ब्रेन्स होती है, छोटे छोटे बच्चे होती है, वो अंदर जाके थोप बना देते हैं। जॉन्डिस इज देयर। तो जॉन्डिस दो तरीके का होता है। सर्जिकल कॉज से भी जॉन्डिस हो जाता है जिसमें कि आपका ब्लॉक होता है, या मेडिकल कॉज है जिसमें कि आपकी लिवर सेल डैमेज हो जाती है टू हेपेटाइटिस। व्हाट एग्जैक्टली इज हेपेटाइटिस? कोई भी इटियोलॉजी हो, ए हो, बी हो, सी या ई हो, प्रेजेंटेशन में भी जॉन्डिस। इट हैज टू बी जॉन्डिस, बिकॉज जॉन्डिस में जब सेल डैमेज हो जाती है तो वो जो हमारा जो बाइल एक्सक्रीशन का जो मेटाबॉलिक सिस्टम होता है वो थोड़ा सा डीरेंज हो जाता है, और patient presents with cellular kind of a jaundice in one scenario, in another scenario he presents with obstructive kind of jaundice, जिसमें कि हमारी obstructive enzymes raised होती है, और उसमें हमारी enzymes तो सारी raised हो जाती है, लेकिन particularly जो AST, ALT का rise होता है वो मेडिकल jaundice में होता है, सर्जिकल jaundice में ये होता है। इन्होंने और भी पूछा कि लिवर ट्रांसप्लांट में नेचुरल इज नेचुरल। डेफिनेटली, सो वी हैव टू स्ट्रेस अबाउट नेचुरल इज नेचुरल। आपको अपने लिवर को बचाकर चलना है। इनफैक्ट ये नाउमीदी की बात नहीं है कि जिसको ग्रेड 4 या 3 फैटी लिवर है, ग्रेड 2 फैटी लिवर है, मतलब कि एक ऐलान हो गया कि इनको लिवर ट्रांसप्लांट करने की जरूरत है। नहीं, टू स्टार्ट विथ सिंपल लिवर
caretaking, lifestyle modification can definitely give you very good results. मैंने बताया ना, जैसे आपकी प्रिकॉशनरी मेजर्स आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को बढ़ाती है। आप पर डिपेंड करता है कि आप कब चाहती है लिवर ट्रांसप्लांट हो जाए। आप बहुत ही एक केयरलेस एटीट्यूड से अपने आप को देखती हैं या फैमिली देखती हैं, या एक बड़े बट साहब की तरह बड़े विजिलेंट हिसाब से अपने आप को देखते हैं, वक्त ब वक्त मालूमात हासिल करते हैं। और हमारा फर्ज बनता है डॉक्टरों का भी, मीडिया पर्सनल का भी, कि लोगों को बताए। तो एक एंड पर हमें बताना है कि लिवर ट्रांसप्लांट वगैरह का भी एक्सट्रीम एंड पर रिक्वायरमेंट आ जाए तो उससे डरने की जरूरत नहीं है। दैट्स एन ऑप्शन ऑफ ट्रीटमेंट, उसको लेने की जरूरत है। और दूसरे एंड पर आपकी सिस्ट वगैरह छोटी छोटी बीमारी जो है वो कंप्लीट क्योर हो जाती है। बहुत बारी ओरिएंटल कोलिंजियोहेपेटाइटिस अगर एक साइड पर महदूद है तो आपने वो लेफ्ट साइड लिवर का निकाल दिया, राइट साइड निकाल दिया, तो डिजीज कंट्रोल में आ गई आपके। तो जॉन्डिस एक इम्पॉर्टेंट सिम्टम होता है। वेक सिम्टम्स रहते हैं लिवर डिजीज में। अगर जॉन्डिस ना हो जाए तो जैसे आपको अर्ली कुछ क्लिंच करना है तो, और जैसे जैसे प्रॉब्लम आगे बढ़ती जाती है तो क्रॉनिक लिवर डिजीज में कैकेक्सिया हो जाता है, पेट में पानी जमा हो जाता है, कुछ लोग गुनोर्गी में चले जाते हैं, उनकी प्रोटीन लेवल बहुत कम हो जाती है लिवर डिजीज में, वर्म वगैरह इधर उधर चढ़ने लगते हैं, या स्टिग्माटा ऑफ लिवर डिजीज जाहिरी तौर पे लोगों को दिखने लगता है। एक वो पेशेंट है जो आप देख लेंगे कि इतना कॉम्प्लिकेट हो गया है और आप दूर से देखकर बता देंगे जिनको क्रॉनिक लिवर डिजीज है। और दो पेशेंट है जिसमें आपको काम करना है, यू पिक अप द अर्ली कॉजेज ऑफ लिवर, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के बारे में इनको बताना, इनको नॉलेज देना है कि आप अनरिक्वायर्ड ओवर द काउंटर ड्रग्स मत ले ले। लिवर के लिए बहुत हार्मफुल अपना जो पैरासिटामोल है, एस्टामाइनोफेन है, ये जो दवाइयां कुछ है, क्विनोलोन्स है, जो बहुत लोग कॉमनली खाते हैं, दे आर नॉट गुड फॉर लिवर। सो इफ यू हैव एन आइडिया दैट माय लिवर इज ऑलरेडी अ लिटिल compromised, everybody will not present with jaundice. So if it is already compromised, then how should I take care of my liver? और मैं इसको कैसे कैसे बचा कर चलूं कि ये रिवर्ट हो जाए, ठीक हो जाए, ना कि प्रोग्रेस हो जाए टुवर्ड्स क्रॉनिक लिवर डिजीज। एक दूसरी बात यह है कि आपको अपने लिवर के लिए हमेशा से मतलब मालूमात गेन करनी चाहिए, ज्यादा मिल सके उतनी ले लेनी चाहिए, क्योंकि प्रिवेंशन इज द मदर ऑफ मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम। वेरिंग यू कैन, इफ यू प्रिवेंट इट यू कैन स्टॉप इट। और जैसे कि बट साहब भी फरमा रही थी कि मैं ये समझना चाहूंगा डैमेज्ड लिवर वो किस सिनेरियो में, किस सिचुएशन में हम बोल सकते हैं? हाँ, डैमेज लिवर तो हमारे सर्जिकली मेडिकली कुछ स्कोरिंग सिस्टम होते हैं जिससे हमें लिवर के फंक्शंस के बारे में पता लगता है। जैसे मैंने आपको बोला कि बहुत इंपॉर्टेंट गाइडेंस हम लिवर फंक्शन में एक्यूट और क्रॉनिक डिजीज दोनों में, अमाउंट ऑफ जॉन्डिस, बिलिरुबिन, हमारी एंजाइम के लेवल्स, हमारा एसाइटिस, हमारा एल्ब्यूमिन का स्टेटस, हमारी कोगुलेशन होने की जो शक्ति होती है, लाइक आपका खून कितना जमता है, वो बहुत लिवर पर डिपेंड करता है, क्योंकि आपके सारे जो कोगुलेशन फैक्टर्स होते हैं इंपॉर्टेंट, हमारे जो सारे विटामिन्स जनरेट सारे लिवर के जरिए होते हैं। सो इट्स अ वेरी, यू कैन से इट्स अ रियल काइंड ऑफ इम्पोर्टेंट फैक्ट्री और द बेसिक एलिमेंट और द वर्किंग यूनिट ऑफ द होल बॉडी। बिल्कुल, इट्स वेरी वाइटल ऑर्गन एंड यू डोंट हैव इट एज टू किडनीज और एज टू आईज, सो द लिवर इज वन। And you have to really be careful about the liver. बिल्कुल। नेक्स्ट कॉलर हमारे साथ फोन लाइन पे जुड़ चुके हैं। हेलो जी, आदाब, अपना नाम बताइए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अब्दुल कादिर है। वालेकुम अस्सलाम। मैं उत्तर प्रदेश मेरठ सिटी से बोल रहा हूँ। जी, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल प्रोग्राम में। क्या पूछना चाहेंगे डॉक्टर साहब से? जी, मैं पूछना चाहता हूँ, मेरे लीवर पे पेन हुआ था अभी 10 दिन पहले जी, तो डॉक्टर ने अल्ट्रासोनोग्राफी कराई तो फैटी लीवर आया है जी। तो मैं ये जानना चाहता हूँ ये कोई क्रिटिकल नहीं है? जी, जैसे आपने अभी प्रोग्राम सुना होगा तो फैटी लिवर पर से बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, इसमें कोई घबराने वाली या क्रिटिकल बात नहीं है। आपने डॉक्टर साहब ने आपकी कुछ और इन्वेस्टिगेशन करवा ली है जिसको हम लिवर फंक्शन टेस्ट कहते हैं, LFT, उसमें आपकी जॉन्डिस का पता लगता है, आपका बॉडी वेट कैसा है, आप फैटी साइड पर है, आपने लिपिड प्रोफाइल करवाना चाहिए, आपका डायबिटीज वगैरह कोई और प्रॉब्लम है? नहीं, मुझे कोई और प्रॉब्लम नहीं है, अल्ट्रासोनोग्राफी में सब चीज नॉर्मल आई है जी। फैटी लीवर बताया, मैं जानना चाहता था कि ये रिकवर हो जाता है क्या? बिल्कुल हो जाता है। क्या ग्रेड बताया उन्होंने आपका? ग्रेड 1 बताया। ग्रेड 1 बिल्कुल मामूली फैटी लिवर है। आप रूटीन वॉक वगैरह किया करें
और थोड़ी एक्सरसाइज करें, जो लिवर के लिए हार्मफुल ड्रग्स होती है वो अवॉइड करें। जैसे हम इस वक्त यही पॉइंट ऑफ डिस्कशन पे थे, ये कुछ चीजें आप आजमाएं। आपको अभी कोई ड्रग्स वगैरह की भी जरूरत नहीं है, ना आपको कोई ज्यादा सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टिगेशन की जरूरत है, लेकिन हाँ आप इस पर एक चेक रखें। आप 3 से 6 महीने के अंतराल पे इसको फॉलो करके एक अल्ट्रासाउंड और करवाएं। आपका फैटी लिवर खत्म हो गया है कि ग्रेड 1 से ग्रेड B पे चला गया है। जी ठीक है तो मैम मैं जो हूँ डॉक्टर साहब, मैं जो हूँ फिलहाल परहेज कर रहा हूँ। मैंने फैट बिल्कुल छोड़ दिया है, मिर्चों वाला मसाले वाला खाना छोड़ दिया है, बिल्कुल उबला हुआ खाना ले रहा हूँ फिलहाल मैं। बिल्कुल बढ़िया करें आप ये कंटिन्यू करिएगा काफी टाइम तक के लिए। कम से कम आप 6 महीने के लिए ये लाइफस्टाइल रखें और उसके बाद फिर जब आप नॉर्मल पे आएंगे तो भी आप थोड़ा चेक रखिएगा। हर एक इंसान के लिए एक बैलेंस डाइट बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लेते भी होंगे, आप अवेयर भी होंगे, और ये जरूरी नहीं है कि आपका लाइफस्टाइल रिलेटेड हो गया है फैटी लिवर। कुछ लोग काफी सतर्क होते हैं, लेकिन कहीं पर 80% ऑफ द टाइम हमारे समझने में थोड़ा फर्क रहता है। अगर आप पेन और पेपर लेके, मैं हमेशा बोलती हूँ, चार्ट डाउन करेंगे कि आपने दिन में क्या क्या खाया, तो आपको शाम में समझ में आएगा कि आप किस तरीके से, अभी तो आप कॉन्शियस है और अभी आप अच्छा परहेज करें, लेकिन जब आप नॉर्मल भूल जाएंगे ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। जानना चाहता हूँ मैं जी, फ्रूट्स में मैं क्या क्या खा सकता हूँ, या ड्राई फ्रूट्स वगैरह अवॉइड करने हैं मुझे, क्या खाना है क्या नहीं? अगर आप ड्राई फ्रूट 2 या 3 बादाम सुबह लेते हैं तो अवॉइड करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप मुट्ठी भर के ड्राई फ्रूट्स लेते हैं एक बाइक वक्त, अगर आप 100-200 ग्राम खा लेते हैं तो आपको अवॉइड करना है। दे आर नॉट गुड। फ्रूट्स में आप सारे फ्रूट्स खा सकते हैं, फ्रूट्स में आप सारे फ्रूट्स खा सकते हैं, लेकिन जो लिवर के लिए पर्टिकुलरली अच्छे फ्रूट होते हैं, जैसे मैंने बताया, जो थोड़ी खट्टे तरफ के फ्रूट होते हैं, अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं है, आप टॉलरेट करते हैं, तो लेमन जूस, ऑरेंज जूसेस, सारे सिट्रस फ्रूट जो है लिवर के फैट कम करने में काफी हेल्पफुल होते हैं। जी बिल्कुल। बहरहाल डॉक्टर साहिबा प्रोग्राम को वक्त सपदवान तुहद सठा शुक्रिया आज सन दावत कबूल करने बापत योर तशरीफ आने बापत ये रत जानकारी अस सान नाजरीन दिन बापत तुहद सठा शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच नाजरीन तुहद सठा शुक्रिया वनुक ताम सन प्रोग्राम वुचने बापत प्रोग्रामस मज शिरकत करने बापत इंशाल्लाह सपदो तह बे मुलाकात एक नईस मौजूस नईस मेहमान सत तोतन ताम थी पन्ने सेहतो ख्याल तुझ खुदा सवाल। एक है जमीन मेरी, एक है मौका मेरा, इसमें सब लगाऊंगा, अपने इरादों से मजबूत एक घर बनाऊंगा। भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है। घर एक मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर 1 अल्ट्राटेक, इंडियाज नंबर 1 सीमेंट। हाय मॉम, फिर से शॉपिंग? अब्बूजान आपने से बिगाड़ रखा है। लिमिट में करो तो कुछ बुरा नहीं होता है। बिना लिमिट शॉपिंग करेगी आपके कार्ड पर एड ऑन जो है। मैंने तो कार्ड में लिमिट सेट कर दी है। अच्छा, इसके फायदे ये है कि जोखिम कम हो जाता है, और अगर फ्रॉड भी हुआ तो फौरन बैंक को खबर कर दीजिए, नुकसान कम। दादू अगली बार ये पिंक ड्रेस, यू आर द लिमिट। लिमिट तो सेट है। RBI कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। अगले 1 साल में हमारा प्रयत्न रहेगा कि G20 नए विचारों की परिकल्पना के लिए और सामूहिक एक्शन को गति देने के लिए एक ग्लोबल प्राइम मूवर की तरह काम करे। G20 के नेतृत्व से अब भारत करेगा वसुधैव कुटुंबकम को साकार। इसके हैं कई पहलू, जैसे डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, लाइफ जैसी नई पहल, इंक्लूसिव ग्रोथ, महिलाओं के नेतृत्व में विकास। G20 की बैठकें होंगी भारत के विभिन्न शहरों और राज्यों में, ताकि हमारी अद्भुत विविधता और समृद्ध परंपरा का मिले भरपूर अनुभव। वक्त आ गया है एक बुलंद और निर्णायक G20 का, भारत की अध्यक्षता का। वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक कुटुंब
एक भविष्य। अधिक प्रभावी बनाया।